90 معاہدے ہیں, ایک نہیں ہے, 90 agreements of IPP are with Government of Pakistan with these companies, IPP سے موجود ہیں. ہمارا جامشورو بند ہے, گردو بند ہے, کوٹری بند ہے, گیس نہیں ملی, باہر سے تیار ہے نہیں دیتے, بہت سارے بند ہے, فیصل آباد بند ہے, آئیڈیل چل رہا ہے, صرف آئی پی پی چل رہا ہے. تو یہ پالیسی میکنگ جو لوگ ہیں جنہوں نے معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے, وہ اس وقت جو ہے جو ذمہ داری کا کھاتا بھی ہمارا کھول دیا ہے, ہم پہ اکاؤنٹیبلٹی بھی ہماری ہو رہی ہے, پھر ایکشن بھی ہم پہ ہو رہا ہے, چور بھی ہم ہیں, ہمارے پر ہی کاروائی ہو رہی ہے ساری. تو یہ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ میری پالیسی, کیئر ٹیکر کو چاہیے پالیسی بدلے اپنی. کیئر ٹیکر کو کہا یہ مینڈیٹ تو نہیں ہے کہ آپ نے لے لیا اسمبلی سے مینڈیٹ کے جناب آپ نشکاری بھی آپ کریں گے, یہ تو گورنمنٹ کا ہے, نئی گورنمنٹ آئے گی اس کا مینڈیٹ ہوگا, ہونا چاہیے. یہ صورتحال کریٹ کرنے میں ہمارا کوئی کردار نہیں ہے, یہ صورتحال کریٹ کرنے میں ان کا کردار ہے جو یہ کر رہے ہیں, جو پالیسی میکر ہیں, جو ابھی گورنمنٹ بیٹھے ہوئے ہیں, کی باتوں کو اوپر پہنچائیں گے. جہاں سب سے پہلے ہمارے لوگوں کی ٹرانسفروں کا مسئلہ ہے, ورکرس کی پوسٹیں 80,000 خالی پڑی, ان کا مسئلہ ہے, نچکاری کا مسئلہ ہے, کلیکٹو بارگیننگ کا مسئلہ ہے, اور اس ادارے کو تقسیم کرنے کا مسئلہ ہے کہ اس وقت جو 10 ڈسٹریبیوشن کمپنی ہیں اور 4 جو ہیں جنریشن کمپنیاں ہیں, ایک این ٹی ڈی سی ہے, تاکہ ان کو تقسیم کیا جائے, ایک ادارہ نہ رکھا جائے, ایک ادارہ ان کو تکلیف پہنچا رہا ہے. اور جو اور مسائل ہیں, لوکل مسائل, کہ یہاں پہ اگر بجلی چوری ہو رہی ہے اس کی ذمہ دار بھی ہم ہیں. ہم سمجھتے ہیں جو بجلی چور ہے وہ ملک کا غدار ہے, بجلی چوری جو ہے وہ ادارے کے ساتھ بھی ظلم ہے اور ملک کے ساتھ بھی ظلم ہے. بجلی کا بل, بجلی جلائے, بجلی کا بل دے, ہم بھی بجلی کا بل دیتے ہیں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن لوگوں کو وکٹیمائز کرنا, ظلم کرنا, لوگوں کو دربدر کرنا, لوگوں کو اسے نکالنا, برطرفی اور لا قانونیت, اور کسی کا کوئی پوچھے بھی نہیں, اس کو کوئی بات بھی نہیں کر سکے, کوئی کسی جگہ جا بھی نہیں سکے, عدالت میں بھی جائے تو واپس آ جائے. تو یہ بات جو ہے یہ مارشل لا کے دور سے بھی بدتر ہے. منیمم ویج 32,000 گورنمنٹ نے ابھی مقرر کیا سندھ کو حکومت دینا, لیکن یہاں کے یہاں 32,000 کا اطلاق نہیں کیا جا رہا, یہ بھی ایشو ہمارے ساتھ ہے. جو ڈیلی ویج لوگ ہیں, ورک کریں یا پارٹ ٹائم ہیں, ان کو 32,000 نہیں دیے جا رہے. حالت تو یہ ہے, 8 گھنٹے کی ڈیوٹی آورس ہے, آنے کا ٹائم ہے, جانے کا ٹائم نہیں ہے, چھٹی سنیچر اتوار کو ہوتی ہے, وہ نہیں ہمیں ملتی ہے, اب نہ سیچرڈے چھٹی ہے نہ سنڈے چھٹی ہے, روز کام کرو. کافی لوگ جو بدلی کیے گئے ہیں, ان کی سرکلیں جو ہیں وہ بدل دی گئی ہیں. ایک آدمی لاڑکانہ سرکل میں ہے تو اس کو شکارپور بھجوا دیا ہے, شکارپور والا جو ہے سکھر بھجوا دیا, سکھر والا گھوٹکی بھجوا دیا ہے, گھوٹکی والا دادو بھجوا دیا ہے. اس طرح یہ بدلی کر کے لوگوں کی جو بے چینی پیدا کی گئی ہے. ایک اور بات میں جو لیٹسٹ ہے وہ یہ ہے کہ فرض کیجئے ریسیویبل اماؤنٹ اگر نہیں ریکور ہو رہا تو وہ آپ کی تنخواہ سے, آپ کے ٹرمینل بینیفٹ سے ریکور کیا جائے گا, پرسنٹ کوانٹم پرسنٹیج کے حساب, جس کی جتنی جتنی ذمہ داری ہے. یہ ایک نیا حکم جو ہے وہ جاری ہو گیا ہے محکمہ سیکورٹی انرجی کی جانب سے, جو پہلے کبھی نہیں اس قسم کا حکم ٹارگیٹڈ. اب تو یہ کہ یہ کیڈر کا کیڈر جو ہے پورا, اس کو در بدر کر دیا جائے. یہ کہاں ہوئی ہے؟ یہ ہمارے یہاں ہوئی ہے, یہ تبادلے ہمارے یہاں ہوئے ہیں. آپ نے غیر فعال, غیر فعالوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. حیدرآباد میں ہوئی ہے, سکھر میں ہوئی ہے, کوٹہ بلوچستان میں ہوئی ہے, پن ملتان میں ہوئی ہے. ہمارے یہاں 42,000 میگا واٹ بجلی پیدا ہوتی ہے, ہمارے پاس اتنی سکت ہے 42,000 میگا واٹ. ہماری ٹرانسمیشن لائن کمزور ہے, اس سے وہ 20-22,000 سے زائد لے نہیں سکتی.